بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سب دوستوں کو میرا سلام تھی گیا، تے رمضان شریف مکن دے مبارکاں تھی گیا، تے عید اڈوانس مبارکاں تھی گیا سب دوستوں کو۔ تے الحمدللہ ساجا مدینہ میں پہ مدینہ پاک عید کرن، عید نماز پڑھن، تے میں جمعہ بھی گیا، آخری جمعہ مدینہ پڑھیا۔ تے انشاءاللہ پھر نماز مدینہ من پڑھسوں، عید مدینہ من پڑھسوں، سال نال رہو سو نال مول لکھے سوں، تو عید نماز پڑھے سو لکھے سوں، ان شاء اللہ سویرے سویرے پہنچے سوں ماشاء اللہ۔ سر کلو تر کار، ایک کار ہے، ایک وہ کار ہے، ایک تو نیلی کار ہے، تو اصل ماشاء اللہ تقریباً 15 بندے 16 بندے میں پہ مکہ ہے، مکہ جی رہنے نواریا بچ، اصل ان شاء اللہ اتوں نکلتے پہ 15 منٹ تک، تو نال رہو تو رستے مول لکھے سوں، تے اج چاند رات ہے، تے تب مدینہ ون تے زیارت کرے تو انشاءاللہ پھر مکمل کے زیارت کرن دا، تے نال اللہ میرے۔ تے ویڈیو شروع کرن تو پہلے میرا یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرو، شیئر کرو، لائک کرو، تے شروع ویڈیو کرن دے شروع ویڈیو اج ماشاءاللہ مزیدار تھی ونے، تے حرم پاک دے ویسوں مدینہ عید پڑھسوں ماشاءاللہ۔ ایک گڈی ہے، ایک گڈی ہے، ایک ہے، تے ماشاء اللہ میرا سارا سہوتر ہے، بھائی بھی ہے، تے سارے ان شاء اللہ مدینہ میں پہ عید نماز پڑھن، تے ساکو بھی نال نال لکھے سوں، اے سارے ایک دو تر چار پانچ بندے آ گئے، باقی اندر والی ودن حالی باہر نکلتے ودن، کوئی تیاری کرنا ودن، کچھ وہ بندے ودن۔ اصل ہوں گھروں نکل پے، تے اساں اشارے تے پہنچ گیا نوارے اشارہ کبری تلے، تو اصل میں نے پہ مدینے، تو میں ہوں گی چلنا بیٹھا، تو نال اللہ بندہ میرے ویڈیو بنا بیٹھے، تو اصل ہوں پہ مدینے شریف ماشاء اللہ نکل پے گھروں، گھروں نکل آیا مین روڈ تو چڑھے ہیں، اگر رش لگا پیا ہلی، تو اصل ہوں گلی جواڑ کے تے پٹرول پمپ سے وجنے، پٹرول پاؤنے گڈی سارے کٹھے تھی گئے، تو اتوں سے نکلنے تر گڈیاں، تو دو گڈیاں ہلی اگوں ہیں، اصل پیچھے ودیا ہلی، رش لگا پہ سامنے تو اج پیچھے ودیا، پٹرول پوا گئے تو وال مدینے نکل سوں، اصل گڈی پٹرول پوانے پہ، اصل ایک مت تو روک گیا، اتنا پہ پیشاب شوب کرنے پہ مکے چ نکلیا، تو کوئی فروٹ چاٹ چنا چاٹ کھا دیا، کوئی واش روم گیا ہوتا ہے، کوئی بوتل گرن گیا ہوتا ہے، تر گڈی تو بندے آتے تر، ایک یہ گڈی ہے، ایک وہ ہے، ایک یہ ہے، تو یہ مت تو کھڑا ہے، یہ سارے دو ملک ہیں، ان کے ساری علیحدہ ویڈیو بنا بنی ہے، انہیں کو ایک یہ ملک ہے، ایک یہ ملک ہے، باقی اصل مسن ہے سارے، باقی واش روم گیا تو ایک وہ سارا ڈرائیور آ گیا، جہاز ادھر ہوں، ملک مسن فیملی تصویر بنا پہ سیلفیاں مت تک کھڑ گئے، یہ سیلفی بنا پہن، تو میں انہیں ویڈیو بنا کرا۔ مدینے والی چیک پوسٹ پہنچ گیا، تو چیک پوسٹ کراس کرنی ہے، کراس کر کے تو مدینے دو دیر پہنچ گئے سن ماشاء اللہ، سے مدینے پہنچ گئے، تو اتنے ہوں عید نماز پڑھنی ہے، نماز پڑھ کے تو جماعت لا لو عید نماز پڑھنی ہے، میں رش دیکھو رش فل ہے، ستار بھائی نعیم کالا گنجا سرکار، میں نے ہارا بیچ مسجد بلال خطبہ پڑھی نہ کرے پڑھتے کرنے کرے عربی ایسا، میں نے حرم پارکنگ ساری گڈیا پارکنگ تل وی پارکنگ فل ہے، مطلب ماشاء اللہ رش فل ہے ماشاء اللہ، ہر بندے سے رش دے تو عید پرانا سارا دنیا سارے عید عید پرانا سارے عید واسطے کرنے عید نماز واسطے سورج نکل سی نال جماعت کھڑی تھی ویسے عید نماز تھا مدینہ شریف آیا ہوا تھا مدینہ شریف پڑھنے واسطے سارے عید پڑھایا ہوا تھا نعیم بھائی دستار بھائی میں تاری سارا غفار ساری عید پڑھایا ہوا تھا پتہ نہ بندہ آیا ہوا تھا باقی اگا پیچھے ہیں سارے ماشاء اللہ عید نماز پڑھ کے تھے ہوں خطبہ سننا ہے خطبہ سن کے نماز کو لکھے عید نماز پڑھ کے فارغ تھے ہیں سارے ماشاء اللہ خطبہ دینا پہ خطبہ تو سنو خطبہ سنوائیے
خطبہ ہوں پڑھتے پہنا پڑھتے تو عربی پہنا عربی سب کچھ سمجھ لگتی تھی سارا سارا عید پڑھ کے تو خطبہ سن کے تو اپنے اپنے گھر کو ویسن ماشاء اللہ اتنی اماما ہی حال تک نکل دی ہوئی ہے عید پڑھ کے ماشاء اللہ پڑھے جی اماما ہی مدینہ شریف ہے ہر پتہ کہ بندے ہی پتہ نہیں عید نماز پڑھ کے اندر پہنے بہت ماشاء اللہ رش ہے سب دوستوں کو پردیش والے کی عید مبارک روزے دے مبارک ہاں عید مبارک عید مبارک خیر مبارک خیر مبارک پاکستان والے کو سب کو میرے طرف سے عید مبارک دیے گی سب دوستوں کو میرے طرف سے عید عید روزے دار مبارکاں دیے گیا اسا ہن ماشاء اللہ عید پڑھ کے عید پڑھ کے تو ہوں اساں حرم وچ نکلتے پے ہیں گھر ویندے پے ہیں اپنے کوئی ناشتہ ناشتہ کرنے ناشتہ کر کے بے بندے کو لبدے ہیں کہ تساں نال آئے ودن زیارت دا کوئی پتہ کہ نہیں رش ہے زیارت نہ آئی تھی بن عید انہیں ملتی پہ ملتے پین کھاوے پیسن ملتے بھی صحیح انہیں عید یہ ہوں اتنا ساری عید ہوں انہیں بھی عید دیکھو سو جی پہلے عید نماز نماز پڑھی تھے اور ایک دوست نے کھانا پکایا کھانا کھا دے تو ہوں پہ وال حرم جھٹ حرم واسوں دوسرے دن نماز پڑھ کے دس وال مکے لوں روانہ تھی ویسوں گجے تیار تھی گئے سارے آئے لیا ماشاء اللہ جنت پکی ہے قبرستان سارا سارے صاحب عید رہے سلام سارا تھی گئے صاحب کو ایسا حرم شریف مدینہ مسجد نبی جنت بکی صحابی سارے قبر تین سو پنجا نمبر گیٹ کو لگے پہ اس حرم دوسرے دن بعد پڑھ کے ماشاء اللہ حرم اندر داخل تھی گیا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے زیارت کھلی پی ہے اساں وضو کر کے نہ تے والا اندر زیارت کر رہے ہیں تو اگے بھی کہنا ہے نال نال رہو اے اساں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی زیارت کر رہے ہیں پے تے میں سارے عوام دی بھی زیارت کرن ایسا بھی اساں اندر بندے پے اون ٹائم شام کہنے کہ نہ زیارت کر رہے ہیں پن رش کہنے نہ ہوئی تنا یہ تے رش ہے او بھوگ گیا سویرے سویرے ائی ماشاء اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت شروعات ایتھو ماشاء اللہ تے سارے اتنے کرنا بدن زیارت ماشاء اللہ جو خوبصورت ہے ہر شا خوبصورت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زیارت السلام علیکم رحمۃ اللہ ساری ماشاء اللہ زیارت ہے بسم اللہ السلام علیکم ہوں اساں زور دی نماز پڑھ کے حرم نکلے ہوئے ہیں گڈے پارکنگ لگے ہیں مسجد بلال کو سب تو گڈیا چھکڑے ہیں چھک تو ہوں جدے ویسوں ساڈے بندے پورے تھی ویسے بندے بعد جدے نکل گئے مدینے نکل کے پھر جدے آ گیا شب بھائی شب نے کھانا پکایا رات ویڈیو کرنا بڑی ہوں مچھی کا پروگرام تھی سویر اٹھے مچھی کھانا مچھی کھانے گوشت بھی گرنے مچھی بھی مچھی کھیدی ہے اٹھ کلو مچھی کھیدی تھے گھر والے بڑے سوں خاصوں عید تو روز ہی منے سوں اج کدوں تک ویڈیو میری لگے تو چنگی یا میری ویڈیو لگے چنگی تو میرا یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرو اور شیئر کرو اور لائک کرو بیل آئیکن دباؤ ملتوں نیکسٹ ویڈیو نال تک